اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان یا اللہ کریم کرے اس بندے کی نماز جنازہ ادا کی گئی اسے قبول و منظور فرما یا اللہ کریم اپنے حبیب کے صدقے حضور غوث پاک کے صدقے یا اللہ کریم اس بندے کی نماز جنازہ ادا کی گئی یا اللہ کریم ان کی اس نماز جنازہ کے صدقے جو اس جنازہ میں شریک ہوئے یا اللہ کریم سب کی بخشش فرما ان کی بخشش فرما ان کے درجات بلند فرما یا اللہ کریم اپنے حبیب کے صدقے مرحوم کو ابھی قبر میں اتارے تو ان کی قبر کو طاہت نگاہ وسیع فرما قبر کو جنت کے باغوں میں باغ بنانا یا اللہ کریم قبر کو طاہت نگاہ وسیع فرمانا جنت کی خوشبوئیں عطا فرمانا یا اللہ کریم جنت کی خوشبوئیں عطا فرمانا یا اللہ کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب قبر میں تشریف لائیں تو پہچان نصیب فرمانا یا اللہ کریم قدموں میں گرنے کی توفیق عطا فرمانا یا اللہ کریم اپنے حبیب کے صدقے حضور کے اس غلام کو یا اللہ کریم جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمانا یا اللہ کریم حضور غوث العظم کے اس غلام کو حضور غوث پاک کا قرب نصیب فرمانا حضور پیر سیدنا طاہر علاؤ الدین قادری الگیلانی البغدادی کا قرب نصیب فرمانا یا اللہ کریم ساری عمر اپنے پیر و مرشد کی محبت میں عشق رسول میں یا اللہ کریم ڈاکٹر صاحب نے زندگی گزاری یا اللہ کریم ان کی اس زندگی کو قبول و منظور فرما یا اللہ کریم ان کی بتقاضی بشریت جو ان کی زندگی میں غلطیاں کوتاہیاں ہوں انہیں ان کی نیکیوں کے صدقے انہیں معاف فرما اور ان کا نیکیوں کا پلڑا باری فرما اور انہیں یا اللہ کریم روز معاشر حضور کی شفاعت نصیب فرما کے جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمانا یا اللہ کریم ان کے پسمان گان کو ان کے بیٹوں کو بیٹی کو یا اللہ کریم ان کے عزیز و اقارب کو رشتہ داروں کو دوست احباب کو ان کے جتنے بھی تعلق دار ہیں سب کو یا اللہ کریم صبر جمیل عطا فرما یا اللہ کریم صبر جمیل عطا فرما یا اللہ کریم اپنے حبیب کے صدقے ان کے نیک جو کام کیے ہوئے ہیں ان کی اولاد کو یا اللہ کریم ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ کریم جس طرح انہوں نے اپنے گھر میں مرتے دم تک عشق رسول کی شمع کو فروزہ کیا محبت غوث پاک کو فروزہ کیا یا اللہ کریم ان کی اولاد کو بھی یہ توفیق عطا فرمانا کہ وہ بھی مرتے دم تک حضور کی غلامی میں اپنی زندگی بسر کرے اور حضور کے ذکر کا اسی طرح چرچا کرنے لگے یا اللہ کریم ہم سب کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت وافر عطا فرما اور یا اللہ کریم سب کا خاتمہ بالایمان فرما زندگی ایمان کے ساتھ گزارنے کی توفیق عطا فرما وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ نور عرشہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تمام احباب زیارت کرتے جائیں اور آگے گزرتے جائیں درود پاک پڑھتے جائیں